السلام علیکم حاجی صاحب حاجی صاحب مبارک مبارک ہو حاجی صاحب یہ مٹھائی کھو گئے مہربانی سے بہت سناو سے خیر چلا رہا ہے یہ الحمدللہ سے پھر پارٹی بیا سے ٹھیک رہا الحمدللہ اچھا سے سنو شیطان کو وٹے شٹے تے ماریا ہو سو او صحیح اصل نے رش لگا پیا بل گالی مندرے کیوں